چار اسد کلیم دا نا کھڑنے جینے تائی اللہ کو جنت جا دے وہاں جا شہد کروان پٹھا افساد کلیم کروان پچار مرحوم کئیے کروان گجرہ والا پٹھا افساد لیاقت باجوا مرحوم اللہ اوکو بھی جنت جگہ دے ٹھیک ہے سہی بابا جی عطا دی دیو ماں تھی نہیں کہ شہد اللہ دا حکم حکم دے دیتے بابا حکم دے دیتے ایک پچارے ایک گجرہ والے دا دیکھو اوئے ہوئے ہوئے عارف دا بایا کھڑے کو برابر دا صحابہ ہوئے پیا آئے فیضان یار بل میں کوئی پیسے گنا رہے بل جنب پیسے گنا رہے میں نہ میلے علی میں کون دے کھڑے ہیں اب بھاول کورا لیا جنب ناصر دیا بادری میں یار میں دانے چاہ میرا پتر زبان آ گیا نوڑے روچ مارے پچھنے اور میں اللہ عطا سے جب سیب جمال لڑے دا نہیں وہ بھی نہ کچھ چاہی کھڑا ہونے بس سیب جمال ہمیں یہاں حق بڑھ دے سادا مہربانی تائے ولی دینا دینا بھی پنچھا ساو نے میں کو منت نہ لائے سے دو گرائے بیٹھے کئی کون بچے دے بھائی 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 ایک بکری ہے اوہ بیمار تھی کھڑیے میں میلے کل ہو کا کھڑا میں روپائے دی قسم نے نابے میں بکے مہان نے کہ دوست ارزا روپیہ دیتا ہوئے یار بڑا دل دے بڑا لال چیئے تو میں سب گاہر کھڑیے میرا انام دے حق کے میں غریب ہوں میں محفرہ سجوے نا جو گا گولی میں بیدہ پیان ہاں اللہ خیر کرے سہی سیاہ لیا یا کبھار یا یا بدری جا میل کاٹ بو بدری سا پچا رہے تو گجرہ رہا کھڑے گو جی میں ٹاک رہا ہوں گے سہیس کے اندر آن دائی وہ ٹاک رہا کرو رہا سجن بھی آرمانی میں تیرے کو لائے تھا دوسرے ناوی پنجھا ولی دینا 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 اللہ را دیو بھی تیرے تو حق بندے کئی جھانگا لہ میٹھے ہو آگے ہونا اے شکر بولے ہیں تک اٹھے دے پیسے مل گئے ہاں سہی اپنا سجاوالا سجاوالا کشتی تیری بچنے بھی ایتے ہی ہم چھانگالا اگر لڑے لے پتھو پھٹی آئے بیٹھے لے آنا سلام کرو بارام کشتی اکتا لڑی کسر لکھی گئے اگر میرا ٹوری نہ ہی میرا وہ میرا بھی آیا کھڑے چاہ پھر اصلا آتی فون تے لڑ دے آئے تھوڑا جا آسرا کرے تھے اللہ تے گریب دے تھی اے دو ادار میں شکر بول پیا وہ تائے میلے لگی تے اے دو میرے تے حلال ہے میاں صاحبہ میں لگ گیا شکر اللہ تے تیرا لکھر بھائی میں کوئی میلے گیل تھے کمان بھی لگ